अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मलिक सलमान अरशद है। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी सारी आने वाली तमाम जो अपडेट्स हैं वो आप तक पहुंचती रहें। जो लोग अकाउंट ओपनिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं स्टॉक मार्केट में, या अकाउंट शिफ्टिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, वो मेरे व्हाट्सएप नंबर 0311416489 पे मेरे से डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। देखें जी, हमने ये वीडियोस का एक सिलसिला स्टार्ट किया था और इस वीडियो के सिलसिले में बेशतर वीडियोस ऑलरेडी आपको पब्लिश मिल रही हैं, जिसमें आप काफ़ी अच्छा फीडबैक भी आता है। आपका बहुत शुक्रिया, आप बड़े दिल से देखते हैं वीडियोस को। और मेरी आपसे बस रिक्वेस्ट ये है कि इन वीडियोस को न सिर्फ देखें बल्कि अपने जो आपका सर्कल है, चाहे वो स्टॉक मार्केट से रिलेटेड है, चाहे वो स्टॉक मार्केट से रिलेटेड नहीं है, एजुकेशनल पर्पस के लिए लोगों को, मैसेज को एजुकेट करने के लिए ये कंटेंट ज़रूर शेयर करें, ताकि ये जो अपना सीखने सिखाने का जो सिलसिला स्टार्ट हुआ है ये आगे से आगे बढ़े और हमारे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लिसनर्स हों, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे जो है वो इस काम में जो है वो शरीक हों लोग। और ये जो एक काविश है, एक अदना सी और एक आप समझ लें कि आजाना सी जो एक काविश है, ये इसी तरह से ये सिलसिला हमारा जो है वो आगे चलता रहे। तो पिछले दिनों जो टॉपिक्स काफ़ी ज़्यादा मैंने बना के वीडियोस डाली थी, उस पर वीडियो यूट्यूब पे डाली थी। अभी हमारा जो ये सिलसिला है ये आगे बढ़ता जा रहा है। अच्छा जी, फॉर्मेट ये है कि मेरी सबसे पहले कोशिश ये होगी कि मैं सब ये जो टॉपिक्स हैं, इन टॉपिक्स को पहले इकट्ठा करके एक दफ़ा आपको एक अंडरस्टैंडिंग जर्नल सी दे दूँ स्टॉक मार्केट की। उसके बाद जब ये चीज़ें जो है वो समझ आ जाएंगी लोगों को, फिर इंशाल्लाह हम मार्केट अपडेट्स के ऊपर भी आप लोगों के साथ होंगे। वो चाहे फेसबुक पे मैं कर लूँगा या यूट्यूब पे के चैनल पे ही उसको कंटिन्यू कर लूँगा, वो हम बाद में डिसाइड कर लेंगे। लेकिन पहले बेस बनाना बड़ा ज़रूरी है। जब तक बेस नहीं होगी तो चीज़ें जितना भी मैं समझाता रहूँ उनकी समझ नहीं आएगी। आज का टॉपिक जो मैंने चूज़ किया वो है कि स्टॉक मार्केट में अक्सर लोगों को कन्फ्यूजन होती है। बड़े जो इस मतलब फील्ड में लोग हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा सजेस्ट करते हैं कि नहीं जी, एक्टिव इनकम भी आप कमा सकते हैं और पैसिव इनकम भी इसमें से। पैसिव इनकम तो खैर कमा ही सकते हैं, लेकिन एक्टिव इनकम भी जनाब इससे आप बना सकते हैं। तो एक्टिव इनकम से मुराद क्या है? एक्टिव इनकम से मुराद ये है कि आप स्टॉक मार्केट के कारोबार से, अक्सर यूट्यूब के ऊपर, व्हाट्सएप पे गुरु हजरात बैठे हुए हैं, तो उन लोगों को बेसिकली जाहिर सी बात है अपनी दुकानदारी चमकानी होती है, तो उसके सिलसिले में वो कोई भी बात कर देते हैं। फॉर एग्जांपल, क्लाइंट नहीं आ रहा तो वो कहेंगे कि जी स्टॉक मार्केट का कोई क्लाइंट आ गया उनके पास, उनको उसने जो है उसकी डिमांड ये थी, उसकी आप समझ लें कि कंडीशन यही थी कि मैं कहाँ उस वक्त करूँगा अगर स्टॉक्स में से एक्टिव इनकम बना सकते हैं। तो वो फौरी तौर पे जो है उसको घेर लेंगे और कहेंगे कि जी बिल्कुल आप स्टॉक मार्केट से एक्टिव इनकम बना सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। स्टॉक मार्केट जो है ये एक पैसिव इनकम का आप समझ लें प्लेटफॉर्म है, एसेट क्लास है, पैसिव इनकम। तो ये एक्टिव इनकम क्या है? बेसिकली एक्टिव इनकम से मुराद ये है कि आप इससे अपना किचन चलाने के लिए, यानी अपने घर के अखराजात निकालने के लिए आप स्टॉक मार्केट से पैसे बनाए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखें, उसकी कुछ दलीलें हैं, क्योंकि मैं तो बात जो करता हूँ वो दलील पे होगी या डॉक्यूमेंटेड बात होगी। मैं अपनी तरफ से छोड़ने पे बिलीव नहीं करता। या तो वो स्टडी बेस्ड होगी, रिसर्च होगी किसी बंदे की, वो पब्लिश रिसर्च होगी, कोई पब्लिश पेपर होगा, और या फिर जो है वो फैक्ट्स होंगे या लोगों का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होगा उसमें, उसकी बेस पे मैं शेयर कर रहा हूँ। तो अब इसकी दलील क्या है आखिर? अगर फॉर एग्जांपल लोग कहते हैं कि स्टॉक मार्केट से एक्टिव इनकम बनाई जा सकती है, अब मैं उनको दलील दे रहा हूं कि क्यों नहीं बनाई जा सकती। तो पहली चीज तो ये है कि जी स्टॉक मार्केट जो है ये आप समझ लें मुस्तकबिल के ऊपर चलती है, कभी माजी पे नहीं चलती। एक बात ये, क्योंकि अक्सर लोगों को ये भी नहीं पता कि स्टॉक मार्केट किस चीज पे चलती है। ये भी मैं उन लोगों को के नॉलेज में थोड़ा सा अपनी कंट्रीब्यूशन कर दूं कि स्टॉक मार्केट्स, दुनिया की जितनी भी फाइनेंशियल मार्केट्स होती हैं, ये फॉरवर्ड लुकिंग होती हैं, यानी मुस्तकबिल की फोरकास्टिंग के ऊपर चलती हैं।
मुस्तकबिल में क्या होगा उसका अंदाज़ा आज बैठ के लगाया जाएगा, उसकी बेसिस के ऊपर आपकी स्टॉक मार्केट आज परफॉर्मेंस देना शुरू हो जाएगी। यानी एक इवेंट के ऊपर जैसे मैंने एक वीडियो भी बनाया है, एक इवेंट जो कि अगले 6 महीनों में जिसने रोनुमा होना है, उसका अफेक्ट आज स्टॉक मार्केट लेगी। यानी उसका मतलब ये हुआ कि स्टॉक मार्केट फॉरवर्ड लुकिंग होती है, यानी आने वाले दौर में क्या होगा उसकी बेसिस के ऊपर फैसला करके वो आज उसको रिएक्ट जो है वो करती हैं। तो अगर मुस्तकबिल के ऊपर मार्केटें चलती हैं और अपना प्रेजेंट यानी हाजिर और पास्ट माजी के ऊपर नहीं चलती, तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि फिर इसके अंदर रिलायबिलिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि मुस्तकबिल की फोरकास्टिंग करना जो है वो आप समझ लें अंदाजा लगाना है। वो हो भी सकता है, उसमें प्रोबेबिलिटी है, चांसेस हैं उसमें। जैसे आप सिक्का उछालते हैं और उसमें चांसेस होते हैं तो कि हेड भी आ सकता है और टेल भी आ सकती है, इस तरह इसमें भी, इसमें सिक्के की बात तो मैं नहीं करूंगा। ये बेसिकली कुछ एनालिटिकल स्किल्स होते हैं, कुछ डाटा साइंस के लोग जो होते हैं वो डाटा इकट्ठा करते हैं और उसकी बेसिस के ऊपर कोई प्रोजेक्शंस बनाते हैं। अब वो प्रोजेक्शंस बाज़ का तो ठीक हो जाती हैं, लेकिन बाज़ का तो उसमें जो है वो कोई इस तरह के अनप्रेसिडेंटेड यानी पहले से वो अवामिल नहीं हुए होते या उनकी फोरकास्टिंग में वो चीज़ें नहीं होती जिनको रिस्क फैक्टर्स कहते हैं। उसकी वजह से वो आपकी जो मार्केट है वो उसके बिल्कुल बरअक्स रिएक्ट कर जाती है जो आपने जिस चीज़ का जो है वो फोरकास्ट किया होता है। तो फिर ऐसे में जब ये उसके बरअक्स रिएक्ट कर जाएंगी तो फिर उसका मतलब ये है कि अगर आप मतलब इतने को प्रोफेशनल बंदे की मैं बात करूं, अगर आप प्रोफेशनल हैं तो फिर जो है आप अपने स्टॉप लॉसेस लगाएंगे, रिस्क डिफाइन करेंगे। वो रिस्क जो होता है वो आपका लॉस होता है, बेसिक लॉस को बुक करना। वो लॉस को बुक करेंगे आप, आपकी कैपिटल में से वो चीजें कटना शुरू हो जाएंगी। इसका जो है क्रक्स ये है, इस सारी बात का क्रक्स अगर मैं कहूं तो ये है कि फ्यूचर के ऊपर जो फैसले किए जाते हैं कि कल ऐसा हो जाएगा तो मार्केट ऐसे रिएक्ट कर लेगी, अगर ऐसा हो जाएगा तो मार्केट ऐसे रिएक्ट कर जाएगी, यानी ये फ्यूचर के फैसले हैं। फ्यूचर के फैसले आप आज बैठ के कर सकते हैं। इसमें जो है वो चांसेस हैं कि ये रॉन्ग नहीं हो। तो अगर ये रॉन्ग हो जाते हैं तो फिर इसका मतलब है आपके पैसे गए। अच्छा, पहला अमल तो ये हो गया, पहली दलील ये हो गई कि फ्यूचर के क्योंकि फैसले हैं इसलिए फ्यूचर की चीज़ जो है वो प्रिडिक्ट नहीं की जा सकती, 100% उसमें एक्यूरेसी नहीं होती। इसीलिए आपने देखा होगा कि आपके जो ब्रोकर्स के फॉर्म होते हैं या आप कुछ किसी म्यूचुअल फंड्स जो कि आगे इक्विटीज़ में इन्वेस्ट करता हो उसमें जाते हैं, उनमें ये डिस्क्लोजर दिया होता है कि ये जो हम चीज़ें सारी बता रहे हैं ये मार्केट के ऊपर डिपेंड करती हैं। अगर मार्केट बेहतर परफॉर्म करेगी तो आपका ये इतना रिटर्न आएगा, अदरवाइज ये उसके बिल्कुल बरअक्स चली जाएगी चीज़। तो इसलिए वो लोग ये डिस्क्लोजर देते हैं। अगर यहाँ पे फिक्स्ड इनकम निकल सकती होती तो फिर ये जो मार्केट के प्रोफेशनल लोग हैं ये इस तरह के डिस्क्लोजर ना देते, बल्कि आपके साथ एक कमिटमेंट करते कि हम आपको 15%, 20%, जिस तरह से बैंक के साथ आप कमिटमेंट करते हैं 8%, 7% आपको हम महाना देंगे। वो एक फिक्स्ड और आप समझ सकते हैं कि एक एक्टिव सोर्स ऑफ इनकम उसको कह सकते हैं। स्टॉक मार्केट एक्टिव सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। पहली दलील ये हो गई। दूसरी दलील जनाबे वाला ये है कि जब आप स्टॉक मार्केट में काम करते हैं और इस नीयत से करते हैं कि हमने इसमें से हर महीने पैसे निकालने हैं तो आप वाइल्ड किस्म के रिस्क लेते हैं, ठीक है ना। वैशियाना रिस्क जिसको कहते हैं। वैशियाना रिस्क से मुराद ये है कि किसी भी चलती हुई स्क्रिप्ट को, क्योंकि आपने अपना टारगेट पूरा करना है, अब उसमें आपने अपना टारगेट जो मंथली रखा हुआ है उसको पूरा करने के लिए आप उसके अंदर बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क। तो वो आतिश नमरूद में आप जो है वो अपने हाथ जो है वो धोने के लिए उसमें कूदेंगे, क्योंकि आपने पैसा बनाना है, महीने के पैसे आपने लेके आने हैं, अपनी एक्टिव सोर्स ऑफ इनकम बनानी है। उसमें ये होता है कि एक तो रिस्क एंड रिवॉर्ड जस्टिफाई नहीं होता। रिस्क एंड रिवॉर्ड जस्टिफाई नहीं होता तो अगर आप खुदा न खास्ता उस लेवल पे फंस जाते हैं तो फिर उसमें आपका सेंटीमेंट बिल्ड हो जाता है। सेंटीमेंट से मुराद ये है कि इंडिविजुअल हजरात से लॉसेस नहीं कटते, लॉसेस छोटे कट जाते हैं, बड़े तो फिर माशाल्लाह आप लंबे अरसे तक संभाल के रखते हैं, बल्कि उसको गले से लगा के रखते हैं और वही चीज आपके गले का तोक बन जाती है, फिर वो उतरती नहीं है गले से।
تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ سٹاکس میں آتے ہیں تو آپ نے جب ایکٹیو سورس آف انکم کے ساتھ اپنی ایموشنز اپنی نیت بنا کے آنا ہوتا ہے تو وہ ایک سائیکولوجیکلی آپ کو ایک چیز جو ہے وہ پش کرتی ہے کہ آپ وائلڈ رسک لیں، جس میں آپ غلط رسک جب بھی لیتے ہیں تو پھنستے ہیں، تو پھر بہت گندہ پھنستے ہیں۔ اور تیسری دلیل جناب والا یہ ہو گئی جو کہ آپ سمجھ لیں کہ میں ایک آپ کو ہسٹوریکلی ڈیٹا کے حوالے سے بتاتا ہوں، کیونکہ میرا ماضی، بات کی جاتی ہے نا، میرا ماضی میری گواہی، یعنی آپ کا ماضی جو چیز جو ہے وہ دکھا چکا ہوا ہے، اسی طرح کے پیٹرن، اسی طرح کا بیہیویئر، اسی طرح کے لوگ، اسی طرح کی سائیکالوجی وہ آگے چلے گی۔ تو جب آپ ماضی کا ڈیٹا دیکھتے ہیں سٹاک مارکیٹ میں، تو سٹاک مارکیٹس زگ زیگ چلتی ہیں، ٹھیک ہے جی، کبھی بھی سٹاک مارکیٹ فلیٹ نہیں چلتی، ٹھیک ہے، اس کے اندر ڈپس بھی آئیں گی، اس کے اندر جو ہے وہ ہائی سائڈ بھی لگے گی، لو سائڈ بھی لگے گی۔ تو ہائی سائڈ کنفرم نہیں ہے، کہاں تک چلے گی اس بات کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے۔ تو ہسٹوریکل ڈیٹا جب آپ دیکھتے ہیں تو ہسٹوریکل ڈیٹا کی بیس کے اوپر جب آپ فیصلہ کرتے ہیں تو آپ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ سٹاک مارکیٹس جو ہیں وہ اوپر نیچے ہوتی رہتی ہیں، اور ان میں کوئی ایک سسٹینیبل بولش یا بیرش موو جو ہے وہ بہت زیادہ لمبے عرصے کے لیے نہیں بنتی۔ اب یہ سسٹینیبل بولش موو کس وقت بیرش میں یا فلیٹ میں کنورٹ ہو جائے یہ کسی کو نہیں پتا، یہ ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے آپ کی ایونٹس کے اوپر۔ کوئی بھی اس طرح کا کوئی ایونٹ آ گیا، کوئی ایکسٹرنل، کیونکہ دیکھیں ایک چیز ہے، سٹاک مارکیٹ میں کوئی ایک فیکٹر افیکٹ نہیں کر رہا ہوتا۔ میں اگر آپ کو فیکٹرز گنوانا بیٹھ جاؤں تو آپ تو جو ہے وہ کبھی بھی فیصلہ نہیں کر پائیں گے کہ آپ نے کوئی چیز خریدنی ہے یا نہیں خریدنی۔ اس لیے آپ اپنے جو سٹاک کے ڈیسیژنز ہوتے ہیں وہ بڑے ایک سمجھ لیں کہ سمپلیفائڈ کر کے اس کو اپلائی کرتے ہیں۔ یعنی سوال بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب سٹاک مارکیٹ کے ایونٹس اتنے زیادہ ہوں جس میں کہیں نہ کہیں پہ انسرٹینٹی رہتی ہو، کیونکہ اس کے اندر آپ کی اکانومی بھی آ جائے گی، آپ کے ایکسٹرنل تھریٹس بھی آ جائیں گے، پوری دنیا کی پوزیشن بھی آ جائے گی، تو کس کس فیکٹر کو آپ دیکھیں گے؟ اس کے بعد اس سیکٹر کی پوزیشن آ جائے گی، پھر سیکٹر کے اندر سیکٹر میں بے تحاشا عوامل ہوں گے، اس کے بعد پھر کمپنی آ جائے گی، کمپنی میں بے تحاشا عوامل ہوں گے جن کو آپ نے کنسیڈر کرنا ہوگا اپنی ڈیسیژن میکنگ میں۔ تو یہ سارے اگر جو ہے وہ عوامل آپ ان کو دیکھنے بیٹھیں تو ایون کے پروفیشنل لوگ جنہوں نے جن کی ذمہ کم از کم رسپانسبلٹی ہے، جن کی جے ڈیز کے اندر آپ سمجھ لیں کہ ایک سے دو کمپنیز یا ایک سیکٹر سے زیادہ نہیں ہوتی، اور انڈیویجول حضرات یہاں پہ ہماری 500 کمپنی کا جو ہے وہ انالیسس کر رہے ہوتے ہیں، یا انڈیویجولز تو چلیں بیچارے انڈیویجولز اپنی جگہ پہ کام کر رہے ہیں، انڈیویجول کو کام کرانے والے 500 کمپنیوں کو ازبر ہاتھ کے اوپر کر کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ مجھے تو یہ 500 کمپنیز پہ بتائیں، وہ ٹیکنیکل انالسٹ کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو جناب والا وہ 500 کمپنیز جو ہے وہ ان کو پتہ چلتی ہیں کیونکہ ان کے پاس کوئی ہوگا، کوئی مطلب اب نیچر نے ان کو کوئی طاقت دی ہوگی، کوئی ان کے پاس نیچرل کوئی اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز ان کو عطا کی ہوگی جس کی بیس کے اوپر وہ 500 کمپنی کے انالیسس کر کے دے دیتے ہیں۔ پروفیشنل جو ہوتا ہے جو کہ تھورلی کسی کمپنی کو دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ ایک سے دو کمپنی کو دیکھ سکتا ہے، یا ایک سیکٹر کو دیکھ سکتا ہے، یا معیشت کو دیکھے گا۔ اس کے ذمہ چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں، وہ یہ نہیں ہے کہ ایک بندہ بیٹھا ہوا اور وہ ساری چیزیں دیکھ رہا ہے، اور اس کے باوجود کہ ان کے پاس لیکوڈیٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، پروفیشنل نالج ہوتا ہے، پھر بھی آپ کو وہ ڈسکلوئر دیتے ہیں کہ ہم آپ کو ایکٹیو انکم بنا کے نہیں دے سکتے۔ تو آپ اور میں اگر جو انڈیویجول جو پروفیشنلز ہیں وہ اس طرح سے اگر کام کر رہے ہیں، تو آپ اور میں جو انڈیویجول حضرات ہیں ریٹیل میں چھوٹا کام کرتے ہیں، وہ کس طرح سے اس چیز کا فیصلہ کریں گے کہ ان کا جو ہے پر منتھ انکم اس میں سے نکل سکتی ہے۔ تو خدا را ان لوگوں سے، یہ جو اپنا میں اکثر کہتا ہوں چورن بیچنے کے لیے بیٹھے ہوئے، ان لوگوں سے آپ نے تھوڑا سا دور رہنا ہے، اور ان کے اوپر میں ایک اور بھی ویڈیو بناؤں گا، وہ اسپیسیفکلی ان کے لیے ہوگی، جو آپ نے ان سے سوال پوچھنے ہیں، کراس ویریفائی کرنا ہے ان کو، تو اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کیا واقعی میں جو ہے یہ اتنی کیپیبلٹی رکھتی ہیں کہ ان کی جو ہے وہ ایڈوائس کے اوپر اپنی فائنینشیل ڈیسیژنز کیے جائیں۔ وہ بھی میں ایک ویڈیو علیحدہ سے ان کے نام کروں گا جی، ان کی خدمت میں جو ہے وہ رکھوں گا۔
تو یہ جناب ایک چھوٹی سی چیز تھی. تو پیسو, اب دوسری بات آ گئی کہ اگر ایکٹیو انکم نہیں کما سکتے تو کیا پیسو بھی نہیں بنا سکتے. دیکھیں پیسو انکم جو ہوتی ہے, آپ ایک انفلیشن کا افیکٹ ہوتا ہے. یہ اب کمپنی کا بھی بڑا اس کے اندر فیکٹر شامل ہے کہ اگر تو آپ نے کمپنی کا اچھا تعین کر لیا, آپ نے جو کمپنی سلیکٹ کر لی وہ بڑی اچھی کمپنی ہے, اور پھر اس کمپنی میں آپ نے انویسٹ کر کے پیسو انکم کے طور پہ اس میں سے ویلتھ جنریشن سٹارٹ کر لی, پھر تو ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ نے کچرا کسی ہائی لیول پہ اٹھا لیا تو وہ تباہی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ جب ایک پیک پہ جاتا ہے اس کے اندر جان نہیں ہوتی, اس میں کوئی فائنینشلی یا فنڈامنٹلی اس کے اندر کوئی اس طرح کی بات نہیں ہوتی جس کی بیسس کے اوپر وہ اپنے ہائی مووز کو سسٹین کرے, تو پھر وہ واپسی کا رستہ اختیار کرتی ہے. اور پھر جب وہ واپسی کا رستہ اختیار کرتی ہے پھر اس کے اندر آپ بند ہو جاتے ہیں, اور اس کے بعد کئی سال اس میں جو ہے وہ ایکٹیویٹی نہیں ہوتی, آپ کا بہت بڑا سرمایہ پھنس جاتا ہے. اس کے اوپر خیر میں باتیں کر چکا ہوں, اس پہ زیادہ جو ہے وہ ٹائم نہیں ویسٹ کروں گا. بات کرنے کا مقصد جناب والا یہ ہے کہ پیسو سورس آف انکم اگر آپ کما سکتے ہیں سٹاکس میں سے, تو اس کا کمانے کا طریقہ کیا ہے. دیکھیں جو یہ ہے نا جی اپس ڈاؤن اور یہ ساری چیزیں, یہ ہیں چھوٹے ٹائم فریم کی باتیں. چھوٹے ٹائم فریم میں یہ ساری باتیں جو ہے وہ اثر انداز کرتی ہیں. اگر آپ کوڑا بھی, میں کوڑے کی بات کر رہا ہوں, کوڑا بھی اٹھا کے لے کے رکھ لیں کسی جگہ پہ اسٹور کر لیں تو 10 سال 5 سال بعد اس کی بھی ویلیو بہت بڑھ جائے گی. کیوں؟ کیونکہ اس کے اوپر انفلیشن کا, وہ بھی ایک کموڈٹی ہے نا, کموڈٹی کے اوپر انفلیشن کا افیکٹ آتا ہے. اسی طرح سے جب آپ پیسو انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کی جو انکم ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتی ہے, انفلیشن کے افیکٹس اس میں سے نکلتے ہیں, اس کے بعد اس میں سے ریئل ریٹرن نکلتا ہے. ٹھیک ہے, تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آبادی بڑھے گی, ڈیمانڈ بڑھے گی, یہ ساری باتیں جو ہے نا یہ چھوٹے ٹائم فریم کی ہیں. مطلب سٹاک میں لاس ہو گیا, سٹاک میں پروفٹ ہو گیا, یہ لمبے عرصے کے لیے جب آپ جاتے ہیں تو اس میں یہ ساری باتیں نکل جاتی ہیں. تو جیسا کہ میں کہہ رہا تھا کہ جس طرح سے ڈیمانڈ بڑھنی ہے, لوگوں کی شادیاں ہونی ہیں, شادیاں ہونے کے بعد 22 کروڑ عوام ہے, پچھلے 5 سال میں دیکھیں 5 سال میں کتنی گروتھ آئی ہماری آبادی میں. تو آبادی کی گروتھ بڑھنی ہے تو لوگوں نے کھانا پینا ہے, وہ سٹاک مارکیٹ کی لسٹڈ کمپنی کسی سے کوئی چیز بک جائے گی, وہ پھر سیل کا پارٹ ہے. یہ سارا ایک سرکل ہے. تو پیسو انکم کمانا سٹاکس میں سے آسان بھی ہے اور سسٹینیبل بھی ہے اگر آپ کمپنی کا تعین اچھا کر لیں. سٹاکس میں سے جو ارننگ آئے اس کو کھائیں پیئے نہیں. پیسو انکم کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جو آپ نے کمایا وہ اسی میں لگایا, خود ہی مٹی خون اڑانی ہے. ٹھیک ہے, یعنی آپ نے جتنا کمانا ہے وہ آپ نے سارے کا سارا دوبارہ اس میں ری انویسٹ کرنا ہے. اس کو کمپاؤنڈنگ کہتے ہیں. میں اس کو کسی دوسرے جو ہے ویڈیو سیریز میں اس کو بھی کور کروں گا. اور دوسرا, اس کمپاؤنڈنگ کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی سیونگ جو ہونی ہے, مطلب آپ نے ₹1,00,000 کمایا منتھلی تو آپ نے سارے خرچے وغیرہ نکال کے اور سپینڈنگ جو ہے وہ بیہیویئر سے نکل کے انویسٹمنٹ بیہیویئر کی طرف آپ نے آنا ہے. تو جو 20,000 15,000 10,000 5,000 جتنا بھی آپ سے بچ سکتا ہے وہ بھی آپ نے اس انویسٹمنٹ اکاؤنٹ میں ڈالنا ہے اور انڈر ویلیو سٹاکس میں جو ہے وہ انویسٹ کرنا ہے, پارک کرنا ہے. پھر یہ آہستہ آہستہ چیزیں جو ہے وہ گرو کرتی آئیں گی. آپ کے جو پروفٹس ہوں گے وہ آپ کی ایکوٹی کا پارٹ بنتے جائیں گے. آپ نے سپوز ₹1,00,000 انویسٹ کیا, 1,00,000 پہ آپ نے 20 کمایا, اب آپ کی ایکوٹی 1,20,000 ہوگی نہ کہ ₹1,00,000 ہوگی. پھر اویلیبل فنڈز جو کہ انویسٹمنٹ کے لیے ہوں گے وہ 1,20,000 ہوں گے. وہ 1,20,000 آپ نے دوبارہ مارکیٹ میں انجیکٹ کیا, اس سے پھر پروفٹ آیا, سپوز آپ نے اس سے جو ہے وہ 25,000 پروفٹ کمایا. پھر آپ کا جو ایکوٹی ہوگی وہ 1,45 ہو گئی, اس میں آپ نے 5,000 کنٹریبیوشن کی اپنی اینڈ سے, اپنی سیلری میں سے اپنی بچت بچا کے آپ نے اس کو سٹاک کے اکاؤنٹ میں ڈالا. تو اس طرح سے یہ سلسلہ کمپاؤنڈ ہوتا رہے گا اور یہ 5-7 سال بعد یہ ایک بہت بڑی اماؤنٹ بن جائے گی جو کہ آپ کے بہت بڑے بڑے ایکسپینسز کو میٹ اپ کرے گی. آپ کے گھر جو ہے اچھی جگہ پہ آپ کو لے کے دے گی, آپ کی بچوں کی تعلیم ایچیسن کالج جیسے انسٹیٹیوٹ میں یا دوسرے اچھے انسٹیٹیوٹس میں افورڈیبلٹی بنائے گی اس چیز کی, آپ کو اچھی سوسائٹی کا پارٹ بنائے گی. تو اس طرح سے جو ہے وہ ویلتھ ایکیومولیشن ہوتی ہے اور ویلتھ جنریشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی, تو یہ سلسلہ جناب اسی طرح سے آگے بھی جاری رہے گا.
یہ اسی طرح کی ویڈیوز میں بناتا رہوں گا. اکثر میرے پاس ٹائم کم ہوتا ہے تو اس لیے میں ون گو میں بنا دیتا ہوں, پھر وقتاً فوقتاً وہ آپ لوگوں تک جو ہے وہ ویڈیو پوسٹ کر کے جو ہے وہ میں آپ کو پہنچاتا رہتا ہوں. تو تھینک یو سو مچ. آپ کا فیڈ بیک بہت اچھا ہوتا ہے, بڑی رہنمائی ملتی ہے, اور آگے آنے والے کانٹینٹ کے حوالے سے بڑے لوگوں کا فیڈ بیک بھی ہے. کانٹینٹ آگے آنے والا جو ہوگا وہ میرا اسی سے ریلیٹڈ بھی ہوگا جو آپ کا فیڈ بیک ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ پہلے میں ایک دفعہ جو میرے پاس چیزیں لکھی ہوئی ہیں جو کہ لوگ پوچھ نہیں سکتے, اصل میں سوال, یہ ایک ہمارے دوست نے بھی کہا تھا کہ سوال کرنا سب سے بڑا جو ہے فن ہے. اکثر لوگوں کو سوال ہی کرنا نہیں آتا. تو آپ کے سوال بھی ہوں گے, میں جو سمجھتا ہوں اپنے تجربے سے, اپنے اس اسٹاک مارکیٹ کے ایکسپیرینس سے, وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا تاکہ وہ سوال بھی ریفائن ہوتا جائے, اور جو نالج ایکچوئل میں آپ لوگوں کو چاہیے اس مارکیٹ میں سروائیو کرنے کے لیے وہ سب سے پہلے امپارٹ ہو جائے, آپ لوگوں تک پہنچ جائے, تاکہ آپ اس کو ٹائملی اپلائی کر کے اپنے ہارڈ ارن پیسے کو بھی بچا لیں اور اس میں سے کچھ کما بھی لیں. تھینک یو سو مچ. دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ دوبارہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.